से बाहर निकले हैं। ये सारी पहाड़ियाँ हैं, बड़ी मेगा कंस्ट्रक्शन हो रही है इधर, बड़ी आसानियाँ हो गई। उस वक्त क्या दौर होता होगा, क्या गर्मी, ये पहाड़ियाँ, बंदा ये सोचे तो। और हमारे नबी 53 ईयर्स उन्होंने इस शहर में गुजारे। जब अरुण पाक ने चांद को दो टुकड़े किया था ना, हाँ जी, पहाड़ के ऊपर खड़े होके चांद को दो यानी एंगल किए थे तब दो टुकड़े हो गया था। और ये हजूर का ये यहाँ पे, हाँ ये जाय पर जाय शरण था। अच्छा, लबैक अल्लाहुम्मा लबैक लबैक ला शरीक लक लबैक इन्नल हमद वन्नअमत। विदेश रोड्स पर ही हम तो मक्का में, ये पहाड़ियाँ, ये यहाँ पे दौर में आबादियाँ हैं, पुराने घर हैं इधर। अब तो खैर टनल्स बने हुए इन पहाड़ियों के नीचे, ये किंग अब्दुल अजीज रोड टनल है और बाकी टनल्स हैं इधर। एक टनल बन रहा है, मक्का की गलियां। अब तो खैर सीढ़ियां बन गई हैं पहाड़ियों पे, इस तरह की गलियां हैं ऊंचाई चढ़ाई वाली। और लबैक अल्लाहुम्मा लबैक लबैक ला शरीक लक लबैक इन्नल हमद वन्नअमत। शैतान को जहाँ पे कंकड़ियाँ मारी जाती हैं, छोटा बड़ा सबसे बड़ा, और यहाँ पे ये सिर्फ हज का रुकन है तो इससे ये वैसे बंद किया होता है, आप देख सकते हैं। और बस सब ज्यादा पे निकले हुए ये खेमे सारे, ये नीचे सब खेमे खेमे राजा पर। और आगे बहुत जगह है जहाँ आपने अपने बेटे को लिटा के ना इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने आँखा बांध कर के पट्टी बांध के उनको ज़िबा कर रहे थे। अच्छा। और अल्लाह के हुक्म से जब्राइल अर्श और दुम्बा लेके आ गया था, तो दुम्बा ज़िबा हो गया, इस्माइल अलैहिस्सलाम फिर खड़े हो गए। सुभान अल्लाह, इस साल मुझे हज के लिए लेके आया, नहीं तो हर साल हज करते थे। ये मीना है, ये मीना है, बोलते हैं जमरात भी बोलते हैं। जमरात तो वो जगह है ना जहाँ पे शैतान को पूरा जमरात ही है। अच्छा, जमरात ही है, जमरात। और सब हाजी इधर रुकते हैं? हाँ जी। कितनी रात रुकना पड़ता है? तीन रातें इधर, ये खेमे बने हुए हैं। खेमे में हाजियों को रिहाइश भी मिलती है, खाना भी मिलता है और गवर्नमेंट देती है। हाँ जी। तो ये जो ये टोम से गुम्बद से जो नज़र आ रहा है, यहाँ पे हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को कुर्बान करने ला रहे थे, यहाँ पे दुम्बा नाजिल हुआ था और कुर्बानी के लिए, क्योंकि अल्लाह ने उनसे कहा था अपनी सबसे अजीज़ चीज़ को कुर्बान करना है। वो जब इधर कुर्बानी के लिए ला रहे थे तो यहाँ पे दुम्बा लेके कौन आया था? फरिश्ते लेके आया था, इब्राहिम अलैहिस्सलाम यहाँ पे दुम्बा लेके आया था। इस जगह पे वो बादशाह का महल है, जब वो हज पे आते या उम्रे पे आते तो वो इधर रुकते हैं। तो ये मीना और वादी जमरात, वादी मीना और जमरात, मैदान अरफात, अरफात। सब क़यामत के रोज़ अल्लाह का इधर अर्श उतरेगा और हर इंसान दुनिया का इधर उसका हिसाब है। आदम से लेके अपने आखिरी नबी की उम्मत तक सब रूह इकट्ठी होंगी, इधर ही होंगी। हैं लबैक ला शरीक लक लबैक इन्नल हमद वन्नअमत लक वल मुल्क ला शरीक। जहाँ पे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम
کا اللہ کا شکر میں یہی میدان عرفات ہے، یہی پہ اللہ کا ترازو لگے گا، قبولیت ہی کرے گا. میدان عرفات ہے یہ سارا، یہاں پہ بہت بڑا ہے، یہاں پھر دیکھ سکتے ہیں اس مقام کو جہاں پہ حضرت آدم علیہ السلام کا دفن ہوا ہے. یہ سارا میدان عرفات ہے، ادھر کنسٹرکشن ہو گئی ہے، حج کے یہاں پہ حاجی آتے ہیں. تو اتنا بڑا میدان ہے، آپ سوچیں جو اللہ کی اللہ نے بنے میں اتاری یہاں کا حساب ہوتا، بہت بڑا میدان ہے. مسجد نمرہ ہے جہاں پہ حج کا خطبہ ہوتا ہے، جہاں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کا خطبہ دیا تھا، اور آج تک یہیں سے خطبہ ہوتا ہے. اور یہ جو خاص بات ہے ادھر کی وہ یہ کہ یہ صرف سال میں حج والے دن یہاں پہ ظہر اور عصر کی نماز ہوتی ہے، اس کے علاوہ یہ مسجد پھر بند کر دی جاتی ہے، اور ظہر اور عصر کے دو دو فرض پڑھے جاتے ہیں یہاں پہ، اور اکٹھی ہوتی ہے نماز اور حج کا خطبہ ہوتا ہے. تو یہ بس مسجد نمرہ ہے اور عرفات کے اندر ہی ہے، یہ دیکھیں آپ. اور اس کے فوراً بعد اگر یہ میں تھوڑا سا زوم ان کروں تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ رکھا ہوا ہے عرفات اینڈ کیا، تو یہاں سے پھر عرفات ختم ہو جاتا ہے. تو اور یہ مسجد نمرہ کے مینار ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں. سپر مارکیٹ بھی ہے، یہ دیکھیں اس سال حج کے لیے لے کے آئے، اب تو حج بھی قریب ہے. اور یہاں پہ یہ نمرہ مسجد، مسجد نمرہ، اور یہاں پہ حج کا خطبہ ہوتا ہے، اور صرف سال میں دو نمازیں ہوتی ہیں ادھر، ظہر اور عصر اکٹھی پڑھی جاتی ہے، دونوں فرض حج والے دن. اور یہیں سے حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں سے حج کا خطبہ دیا تھا، اور یہاں پہ یہیں سے عرفات شروع ہوتا ہے اور یہیں پہ عرفات ختم ہوتا ہے. یہ نمرہ جو ہے مسجد، یہ مدیفہ، منا، جمرات، مجھے ایسا لگ رہا ہے اللہ میاں مجھے حج کی پریکٹس کروا رہے ہیں، سارا کچھ دکھا رہے ہیں. حج والے دن یہ منظر دیکھنے والا ہوتا ہے، باہر سے ادھر سے لگا کیا روڈ سے، یہ پیدل کا راستہ ایک یہ ہے، دو وہ پڑے تھا، سبحان اللہ. یہ ایسے چل رہا تو اس دن جیسے سمندر چل رہا ہوتا ہے، ہر بندہ ذکر کرتا ہوا اللہ لبیک کرتا ہوا وہ منظر پھر دیکھنے والا ہوتا ہے. اچھا، وہاں سے جب آپ حج کا خطبہ کر کے چلتے ہیں تو یہ ادھر آتے ہیں سارے حاجی، اور یہاں پہ مغرب کی نماز، مغرب و عشاء ادھر ہوتی ہے، مغرب اور عشاء دونوں نماز اکٹھے پڑھتے ہیں، اور پوری رات قیام اسی مسجد میں کرنا ہوتا ہے. میرا اسی کے لوگ نماز پڑھتے ہیں، کچھ باہر پورے میدان میں ادھر لوگ یہاں پہ یہ کارپیٹ لگائے ہوتے ہیں، پورا لنگر پانی بھی ادھر ہوتا ہے، بیٹھے ہوتے ہیں، کچھ سو رہا ہوتا ہے، کہ رات اسی رات کو کنکریاں بھی اسی جگہ سے اٹھانی ہوتی ہیں. اچھا، جو جا کے شیطان کو مارنی ہے اور جگہ سے. لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد. اور حضور نے یہاں پہ بھی نماز پڑھی، مغرب و عشاء ادھر پڑی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم. آگے چلے گئے ان کو بلاؤ، جو پیچھے رہ گئے ان کو بھی بلاؤ، پھر ادھر آپ نے خطبہ دیا تھا آخری. لا شریک لک لبیک، لبیک والنعمۃ لک والملک. یہاں پہ قربانی ہوتی ہے، لبیک اللہم لبیک،
لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا غار حراء یہاں پہ حضور پہ پہلی وحی شريك لا لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك یہ ہے وہ قبرستان اس کو جنت المالا بھی کہتے ہیں الملاد سے کہتے ہیں اور یہاں سے یہ انٹرنس ہے اس کے اندر سکتے ہیں اب ہم کافی صحابیوں کی یہ حضور کے بیٹوں کی قبریں قبرستان ہے اور قبریں جہاں پہ حضور کے دونوں بیٹوں کی بھی ادھر ہی قبریں قبرستان ہے اس کو جنت کا حصہ کہا گیا ہے اس قبرستان کو اور دیکھیں یہ ساری قبریں صحابیوں کی بھی ادھر قبریں اور سبحان اللہ حضور کے دونوں بیٹوں کی ادھر قبر ہے قبریں صحابیوں کی اور اسلام کی عظیم ہستیوں کی قبریں اور ایک ہماری قبریں ہوتی ہیں سبحان اللہ اللہ کی شان لک لبیک ان الحمد والنعمۃ لک والملک لا شریک لک اور یہ بہت جگہ ہے وہ غار ہے یہاں پہ جب کفار حضور کے پیچھے پڑے تھے مکہ میں غار کے اندر چھپے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور وہاں پہ مکڑے نے جالہ بنا دیا تھا اور کبوتر نے انڈا دے دیا تھا تو وہ جب کفار وہاں پہ آئے تو انہوں نے کہا یہاں پہ تو جالہ ہے یہاں پہ تو ہو نہیں سکتے اور پھر انڈا بھی ہے کبوتر کا تو اس پہ حضور کا پاؤں آتا تو وہ انڈا بھی ٹوٹ جاتا تو اس وجہ سے کبوتروں کو دعائیں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہر جگہ پہ کبوتر نظر آتے ہیں اور یہاں سے یہ بھی بڑی زبردست جگہ ہے یہاں پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کفار سے چھپے تھے تو یہ وہ جگہ ہے کہ لوگ یہاں پہ زیارت کے لیے اوپر جا رہے ہیں